नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जो सबसे बड़ा सवाल हर तरफ उठ रहा है और हर कोई जानने की कोशिश कर रहा है, और बहुत से हैं जो बताने की भी कोशिश कर रहे हैं। मैंने भी एक दिन का वक्फा डाला सिर्फ इसलिए कि आपके पास जो भी खबर लेके आऊँ वो ऑथेंटिक होनी चाहिए। सवाल ये है कि इस्लामाबाद में होने वाले इस्लामाबाद टॉक्स, यानी कि इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात जो कि इस्लामाबाद ने करवाए, पाकिस्तान ने करवाए, और उसमें अमेरिका और ईरान को बुलाया और उनके दरमियान पहले सीज फायर था, फिर कि ये इनका कोई माहिदा हो जाए, तो क्या वो कामयाब हुआ? बेनतीजा तो हो गया, वो खुद ऐलान कर रहे हैं। लेकिन ये बेनतीजा क्या हुआ, इसका क्या मतलब है? और फिर ये कि इस्लामाबाद का जो बड़ा प्राइड था, बड़ा मतलब इस पे कि इस्लामाबाद ये मुज़ाकरात कर रहा है, तो उसको क्या अभी भी वो प्राइड रहेगा? क्या इस्लामाबाद ने वाकई कुछ हासिल कर लिया? अच्छा, इस्लामाबाद की बात भी बाद में आएगी, वो भी मैं बात जरूर बताऊंगा आपको, क्योंकि ये सवाल तो ज्यादातर हमारे हासिदीन कर रहे हैं। लेकिन असल सवाल ये है कि इन दो मुल्कों के दरमियान जो एक बड़ा तनाज़ा, एक बड़ी जंग थी, वो जंग रुकी। लेकिन क्या इस जंग के रुकने के बावजूद, जो कि नजर ये आ रहा है कि ये जंग रुकी हुई है अभी तक, मुआहदा क्यों नहीं हुआ? और अगर मुआहदा नहीं हुआ तो फिर क्या होगा? सवाल तो ये है। और कौन जीता, कौन हारा, और कौन जीतेगा अल्टीमेटली, और कौन हारेगा, और कौन हार मानेगा? और ये बड़ा जरूरी है, इसलिए कि इस वक्त पूरी दुनिया, आप समझें कि सूली पर टंगी हुई है। मियाँ ताहिर हाजिर खिदमत हूँ। देखिए, पूरी दुनिया सूली पे टंगी हुई है। ये एक ऐसी लाइन है कि अगर इसको कोई समझ ले तो शायद उसको ये तनाज़ा समझने में, और इसकी जो आउटकम हुआ है इन या होगा इन मुज़ाकरात के नतीजे में, जो आगे जो कुछ होना है वो समझ आ जाएगा। देखें, सहाफत झूठ बोल सकती है, सहाफ़ी चीज़ें छुपा सकते हैं, हुकूमतें छुपा सकती हैं, सियासत सियासत होती है। लेकिन मार्केट्स जो हैं वो सच बोलती हैं। मार्केट्स झूठ नहीं बोलती। मार्केट वही बताती है जो हो रहा होता है। तो मार्केट्स इस वक्त क्या बता रही हैं? जो मार्केट्स को समझने वाले लोग हैं, वहां से वो बात को लेके समझना चाहेंगे, तो फिर ये सारी गेम समझ आएगी। मार्केट ये कह रही हैं कि इस वक्त महंगाई जो है वो बढ़ना शुरू हो गई है, अमेरिका में भी और यूरोप में तो बढ़ गई है। बाकी सारे खितों में महंगाई बढ़ चुकी। एनर्जी का क्राइसिस अमेरिका में भी शुरू हो गया है, यूरोप में तो है, हमारे यहाँ ज्यादा हो रहा है, यानी कि एशिया में। अच्छा, दूसरा मार्केट क्या कह रही है? मार्केट ये कह रही है कि इस वक्त तेल की जो फ्राहमी का रूट है, उस पर अमेरिका का कब्जा नहीं है, जो कि उसका खासा रहा है। वो वहां मौजूद हो या ना हो, अमेरिका की मर्जी के बगैर तेल की पैदावार नहीं होती। यानी कि वो तेल की पैदावार कम करना चाहे तो कम हो जाती है, ज्यादा करना चाहे तो ज्यादा हो जाती है। कीमतों और मार्केट को कंट्रोल अमेरिका की मार्केट्स करती हैं। लेकिन अगर रूट्स पे कब्जा किसी और का होगा, तो फिर अमेरिका का कंट्रोल तो नहीं होगा। तो अगर अमेरिका का कंट्रोल नहीं होगा, तो फिर अमेरिका कहाँ खड़ा होगा? इसके अलावा आबनाए हरमुज से गुजरने वाले तेल पर वसूल की जाने वाला जो टैक्स है, या टोल है, या जुर्माना है, जो भी उसका नाम रख लें, कि ये दे के गुजरें, ये तो इस वक्त डॉलर के अलावा किसी और करेंसीज में मसूल हो रहा है, तो डॉलर माइनस हो रहा है। बहुत बड़ा दशका है। फिर ये कि ईरान पर पाबंदियों का जो इतनी देर से पाबंदियां हैं, क्या वो अब खुद खुद उनका सफाया हो गया? यानी कि ईरान तो पैसे कमा रहा है, ईरान तो अपना तेल बेच रहा है, ईरान तो आपने हुर्मस से भी पैसे कमा रहा है। तो अमेरिका की पाबंदियां कहाँ गई? क्या वो कारगर हैं? तो नहीं है। ये है मार्केट, ये है असल सच। और सच ये है कि अमेरिका में इलेक्टोरल इशू जो है वो बनता जा रहा है। अब नवंबर में इलेक्शन है, और उससे पहले जो फिजा बन रही है वहां पे, वो बड़ी खराब है। सियासत खराब हो गई, कीमतें बढ़ गई, अमेरिका की बात नहीं बनी।
امریکہ کہتا ہے میں جیت گیا، ایران ادھر ہی کھڑا ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر جنگ کرنی ہے تو ہم آج بھی تیار ہیں۔ آبنائے ہرمز بند ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی۔ اور میں آبنائے ہرمز کا گھیراؤ کر سکتا ہے امریکہ؟ نہیں کر سکا۔ کیا آئندہ کر سکے گا؟ مارکیٹس کہتی ہیں نہیں کر سکے گا۔ اگر کرے گا تو ایک بہت بڑا کرائسس آئے گا، جس میں سب سے بڑی ہٹ جو ہے وہ یورپ اور امریکہ کو ہوگی اور چائنا کو ہوگی۔ اور کیا چائنا پھر خاموش رہے گا؟ بالکل نہیں رہے گا۔ تو یہ وہ سینیریو بن رہا ہے کہ جس کے نتیجے میں اگر ہم اسلام آباد، اب ہم آتے ہیں اسلام آباد مذاکرات کا جائزہ لیتے ہیں۔ اسلام آباد مذاکرات کے بعد کی آپ اگر صورتحال دیکھیں، وہ تو 21 گھنٹے کیا کوئی جھک مارتے رہے؟ ایسا نہیں ہے، 21 گھنٹے ایک میراتھن مذاکرات ہوئے، ایک دوسرے سے بات چیت ہوتی رہی، تجاویز کا تبادلہ ہوا، یعنی کہ کوئی ایک سجیشن دیتا تھا تو اس کے مقابلے میں دوسری سجیشن دی جاتی تھی۔ تمام دونوں فریقین کے ساتھ ہر طرح کے تمام ماہرین موجود تھے، وہ اسی وقت ان معاملات پہ ڈسکشن ہو رہی تھی اور ہدایات بھی لی جا رہی تھی پیچھے سے۔ تو ساری چیزیں جو تھیں وہ موقع پہ بن رہی تھی، طے ہو رہی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مذاکرات میں کوئی تشنگی تو تھی نہیں۔ تو پھر مذاکرات کو اگر ناکام نہیں کہا جائے گا تو کیا کہا جائے گا؟ یہ ایک سوال۔ اب اس کا جواب یہ ہے کہ یہ مذاکرات جو ہیں یہ اپنی پوری اسٹرینتھ میں ہوئے ہیں، ہر طرح کی چیز ڈسکس ہو گئی ہے، کوئی چیز اب شاید ڈسکس ہونے والی رہ نہیں گئی۔ اس لیے مذاکرات کا جو بھی اگلا دور اگر ہونا ہے تو وہ محض ایک دوسرے کو اطلاع کرنے کے لیے، بتانے کے لیے، لکھ لکھا کر کے سائن کرنے کے لیے ہونا ہے۔ نہیں ہونا تو پھر نہیں ہونا۔ اب معاملہ اٹکا کہاں پہ ہے؟ معاملہ اٹکا یہاں پہ ہے کہ دیکھیں، جو ایران ہے اس کے پاس ٹائم بھی ہے، وہ لڑائی پر دشمن کو ٹیبل پر بھی لے آیا ہے، یعنی کہ دشمن ٹیبل پہ آنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ ٹیبل بھی کون سا؟ یہ نظر میں رکھیے، جو چائنا کے قریب تر ہے، پاکستان۔ تو ایران وہاں بھی لے کے آ گیا، اس کو لے کے آ گیا۔ اب امریکہ کیوں آیا؟ کیا امریکہ بچہ ہے؟ امریکہ کو کوئی پتہ نہیں وہ کیوں آ گیا ادھر چلتا ہوا۔ وہ اس لیے آیا تھا کہ وہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ وہ اگر ان پر اپنے مطالبات ان کے سامنے رکھے گا تو سامنے والے فریق میں کتنا دمخم ہے، کیا وہ دب جائے گا، کیا وہ ہمارے مطالبات کو کتنا قبول کرتا ہے اور کتنا وہ ان کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ تو نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ ایران ان کے سامنے کھڑا رہا۔ اس نے ان کے مطالبات پہ جو وہ چھوٹی موٹی انہوں نے کچھ رعایتیں دی تھی یا کچھ ترغیبات تھی، انسینٹوز تھے، وہ بھی اس نے نہیں لیے، یعنی کہ کوئی دانہ نہیں نگلا۔ دانے پھینکے گئے، اس نے نہیں لیے، نہیں دانا چکا۔ تو وہ اپنی جگہ پہ کھڑا ہے۔ پاکستان دو بڑی ایک بڑی جنگ کو، ایک بڑی تہذیب، ایک بڑی جنگ کو رکوانے میں کامیاب ہوا، ایک بہت بڑی تہذیب اور ایک دنیا کی سب سے بڑی طاقت کو اپنے ٹیبل پر لانے میں کامیاب ہوا، دونوں کو فیسیلیٹیٹ کیا۔ 21 گھنٹے مذاکرات چلائے، یہ پاکستان کی کامیابی ہے۔ وہ پاکستان جس کی اصل طاقت چائنا سمجھی جاتی ہے، اس میں امریکہ چل کر آ گیا اور ایران کو وہاں آنا پڑا۔ یا پھر ایران بھی آخر پہ یہ چاہتا تھا کہ پاکستان کے پاس ہی جایا جائے، کیونکہ پاکستان کی اصل طاقت کو وہ بھی پہچانتا ہے۔ پاکستان کامیاب رہا، مذاکرات کامیاب نہیں رہے، لیکن ان مذاکرات کو یا تو کامیاب ہونا ہے اور اسی پیس پہ ہونا ہے۔ پیس کیا ہے سمجھ لیجئے، امریکہ کو معاہدہ کرنا پڑے گا، انریچ یورینیم کی رٹ چھوڑنی پڑے گی، ہتھیار نہ بنانے کی یقین دہانی ایران کرا دے گا، گرنٹر بیچ میں آ جائے گا، جو بھی وہ چاہے گا، جس کو گرنٹر چاہے گا وہ آ جائے گا، وہ روس مانگے، وہ چائنا مانگے، وہ پاکستان کو مانگ لے، گرنٹر آ جائے گا۔ ایران کو بھی ایک قربانی دینا پڑے گی، وہ ہے پراکسس کی۔ لیکن
امریکہ کو اس کے ساتھ ایک یقین دہانی کرانی پڑے گی کہ وہ اپنی پراکسی، اپنے ناجائز بچے اسرائیل کو لگام دے گا۔ یہ ہے اصل معاہدہ، اس پہ ہو جائے گا، اسی پہ امریکہ کو آنا پڑے گا۔ وہ اس کی ہار ہے یا جیت؟ ہے تو ہار، لیکن وہ اس کو، ٹرمپ اس کو اپنے ڈرامائی انداز میں کس طرح سے جیت میں بدلتا ہے، بدل لے، کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، کسی کو کوئی اعتراض بھی نہیں ہے۔ وہ چاہے جتنی مرضی بڑھ کے مار لے، نقصان اس کا ہو چکا ہے، اب اس کو نقصان برداشت کرنا ہے، اس درد کو، اس تکلیف کو برداشت کرنا ہے، اور اس معاہدے پر دستخط کرنے ہیں۔ آبنائے ہرمز کا رہ گیا آخر پہ معاملہ، تو اس کا بھی حل بتا دیتا ہوں۔ پاکستان، سعودی عرب اور ایران، ان کی مشترکہ پیٹرولنگ اور کنٹرول، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ امریکہ کو بھی اس پہ آنا پڑے گا۔ یہ تھی میرے پاس اب تک کی اپڈیٹ، اجازت دیجیے۔